السلام علیکم. یہ سنگھ کا ہے بھائی، میری چھڑی ہے، یہ چھڑی میں خود بناتا ہوں، گلاس فائبر جرمنی گلاس فائبر ہے، میں خود تیار کرتا ہوں بھائی. تبل سے یہ گھیو کا آٹا، تھوڑا میٹھا، اور رائس پالش، کونڈا رائس پالش بول تو چاول کا کونڈا، گرنی میں گئے تو چاول کا کونڈا دو، رائس پالش دو بول تو کوئی بھی دیتے بھائی، گرنی میں چاول کے گرنے میں گئے تو بھینسوں کو بھی کھلاتے ہو. اس طریقے سے لگا دینا، یہ دیکھیں اس طریقے سے لگانا. تھوڑی دیر ویٹ کرنا بھائی، چھڑی ڈال کے، چھڑی ڈالنے کے بعد ذرا اس کو ٹائٹ کر کے رکھنا چھڑی کو، وہ کیا ہے اس طریقے سے مارتے رہتی ہو، جب ہاتھ اٹھانا جب تلک وہ جمپ نہیں کریں گی چھڑی لائن، جب تلک ہاتھ نہیں اٹھانا بھائی. السلام علیکم دوستو، خود دیر کے بعد شکار ہوا ہے، یہ دیکھیے بلیک رو ہے، بلیک رو بولتے ہیں، تری ہوکس کو لگا ہے، سنگھ کو شکار ہوا ہے، سنگھ کو لگا بھائی. ابھی فیڈر کو ایک مس ہو گیا، کیا تھا پتا نہیں، فیڈر لے کے چلا گیا. ابھی تو یہ پکڑ کے بتایا ہوں، دیکھتے رہیے کروٹا فشنگ چینل، شیئر کیجیے، لائک کیجیے ابراہیم بھائی کو. اللہ حافظ.